بسم الله الحمد لله الحمد لله افغانستان كجمعتها يا مر افغانستان يا امير صاحب يا علماء الكرام يا صاحب سبوك يا امير شورا كي اعضاء الحمد لله ہماری جماعت ابھی افغانستان سے جدہ میں حضرت جی کی ملاقات کے لیے حضرت جی مولانا صاحب صدام برکات ان سے ملاقات ہوئی حجاز میں مکہ مکرمہ میں اور انہوں نے الحمد للہ بنگلہ دیش میں بھی آنے کا وعدہ کیا اور افغانستان میں بھی جائیں گے انشاءاللہ بہت بڑے اجتماع میں شرکت فرمائیں گے اور یہاں بھی انشاءاللہ تشریف لائیں گے حضرت جی مولانا صاحب صدام برکات ہوں اور ہماری جماعت الحمد للہ افغانستان میں بھی بنگلہ دیش کے 14-15 جماعتوں میں کام کیا ہے اور ہماری یہاں تقریباً 5-6 جماعت 7 جماعت ابھی افغانستان کے یہاں ٹونگے اجتماع میں 8-9-10 فروری کو جو اجتماع ہے ہمارا تو اس میں انشاءاللہ افغانستان کی 9-8-7 جماعتیں آئی ہیں اور ابھی اور بھی جماعتیں آنے والی ہیں انشاءاللہ 100 سے زیادہ افغانستان کا مجمع آئے گا انشاءاللہ اس اجتماع میں شرکت کے لیے 9-10-11 کا جو اجتماع ہے ہمارا ایک امیر کے اطاعت میں جو ساری دنیا میں کام ہو رہا ہے اس طرح ہمارے افغانستان میں اس وقت الحمدللہ اسلامی امارت ہے اور ایک امیر کے مطاعت سارا نظام چل رہا ہے اور اب دعوت کا مبارک محنت بھی ایک امیر کے تحت جو ہمارا افغانستان کا امیر ہے اس کے امارت کے اندر سارے افغانستان میں سب صوبوں میں کام ہو رہا ہے اور حضرت جی مولانا صاحب دامت برکاتہم کے ایک امیر کے مطاعت ساری دنیا سے جماعتیں آ رہی ابھی نظام الدین سے 5 جماعتیں ہمارے پاس ہے ایک 2 مستورات کی جماعت اور 3 مردوں کی جماعت ہے اور بنگلہ دیش سے ابھی 2 جماعت وہاں تشریف رکھتی ہے اس سے پہلے 13 جماعتوں نے وہ کام کیا ہے ابھی انشاءاللہ اجتماع سے ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمارے پاس بنگلہ دیش سے 100 جماعت آئے گی انشاءاللہ بنگلہ دیش سے جماعت آئے گی اور ہمارے افغانستان سے بھی انشاءاللہ 100 سے زیادہ جماعت بنگلہ دیش آئے گی انشاءاللہ ایک امیر کے مطاعت سارا کام الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہو رہا ہے اور ساری دنیا میں ہوگا انشاءاللہ افغانستان میں سارے عالم کے اعتبار سے ایک بہت بڑا اجتماع ہوگا جس میں سارے عالم کو انشاءاللہ بلائیں گے ہمارے حکومت کے امارت اسلامی کے سارے جو مرا ہے وہ بھی اس استقبال کریں گے حضرت جی مولانا صاحب اور دامت برکات اور سارے عالم کے جو ذمہ دار ہیں سب کا استقبال کریں گے اور ہم بھی انشاءاللہ سب کا استقبال کریں گے بہت بڑا اجتماع بھی ہمارا پرانوں کا جوڑ بھی ہے 22 فروری کو تو اس میں بھی انشاءاللہ نظام الدین سے بنگلہ دیش سے اور ممالک سے انشاءاللہ جگہ بھی ہمارے پاس چائنا کی بھی جماعت آئی تھی ایران سے بھی جماعت آتی ہے دوسرے ممالک سے بھی افغانستان میں جماعت آئی بنگلہ دیش سے انشاءاللہ اجتماع سے زیادہ سے زیادہ جماعت افغانستان میں جائے گی افغانستان کے 34 صوبوں 23 مراکز ہیں الحمدللہ اور سارے مراکز ایک امیر کے مطاحت ابھی ہمارے خود صوبے کا امیر صاحب ہے ہمارے ساتھ دوسرے صوبے کی ذمہ دار ساتھی ہے کنڑ صوبے کا امیر پہلے سے آیا ہے اپنے جماعت کے ساتھ دوسرے صوبوں کی بھی جماعت انشاءاللہ بنگلہ دیش کے اجتماع میں شرکت کرنے کے لیے تشریف لا رہی ہے انشاءاللہ اور اس اجتماع میں شرکت کریں 9-10-11 فروری کو جو ہمارا اجتماع ہے انشاءاللہ بنگلہ دیش ٹونگی میں تو اس میں افغانستان سے اور بھی مجمع آئے گا اور ہم بھی شرکت کریں گے افغانستان کے امیر صاحب بھی اور سارے افغانستان کے شورا والے بھی شرکت کریں گے انشاءاللہ ہمیں سب دعا کر دے کہ انشاءاللہ پوری دنیا مولانا صاحب صاحب بھی بنگلہ دیش کے اجتماع میں آ جائے دو کلمہ بول دیں الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا ذي القوة المتين يا راحم المساكين إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله كريم زمان ذي مغرود على تكبول يا رب العالمين حضرت جی باندھے ٹوٹے دنیا کا تبلیغ والا راجا مکی حضرت جی مولانا محمد صاحب سے باندھے اللہ ٹوٹے دنیا کا تبلیغ والا راجا مکی اللہ ٹنگی اجتماع روانہ دا اللہ دا اجتماع کامیاب کی اللہ نور اجتماع روان دا لازم ٹوٹے اجتماع کامیاب کی اللہ منگتا شرکت توفیق را کی اللہ زمنگ افغانستان و مو جوڑ روان دا اللہ زمن جوڑ کامیاب کی اللہ دا بنگلہ دیش جماعت زمن جوڑ لپاره راولی اللہ دا دنیا دا کونج کونج زمن جوڑ تل لپاره جماعت راولی اللہ استاد دین نہ پارا ہر جگہ چوک محنت کی اللہ تی مدد ہو کی اللہ نصرت ہو کی اللہ دے مولانا ساتھ سے حفاظت ہو کی اللہ دے بچیاں نو حفاظت ہو کی اللہ دے قرآن حفاظت ہو کی اللہ دے خاندان حفاظت ہو کی اللہ تی من راضی و خوشحال سی صلی اللہ تعالی علیہ خیر خلقی کی بولے تو ترجمہ کر دوں
شاء الله ضرور ان شاء الله. السلام عليكم. چلا پورے دنیا ہے.